ان کے لب رنگی کی مٹھابل تھی کہ جس نے رابعہ احمد ہیں دلی سے, معلوم یہ کرنا چاہتی ہیں کہ ان کی ایک فرینڈ نے یہ کہا ہے کہ اسلام میں مشروم کھانا حرام ہے, لہٰذا آپ مشروم نہیں کھانا. اور ان سے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ابھی نیو مسلم ہیں, انہوں نے اسلام قبول کیا ہے. تو سب سے پہلے سبسکرائبروں سے بھی میری یہ گزارش ہے کہ چینل پہ ایسی اور بھی اسلامی بہنیں ہیں جو نیو مسلم ہیں, انہوں نے اسلام قبول کیا ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ جب اسلام قبول کرتے ہیں تو کچھ پریشانی ان کے اپنی برادری کی طرف سے, گھر کی طرف سے ان کو فیس کرنی پڑتی ہے. تو آپ لوگ تمام ان کے حق میں دعا بھی کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان اسلامی بہنوں کی طرف رحمت کی نظر کرے اور ان کے لیے آسانیاں فرمائیں. انہیں میں سے ایک رابعہ ہیں, زینب ہے, اور دیگر جتنی بھی جہاں اسلامی بہنیں پریشان ہیں, اسلام قبول کیا اور ان کو پریشانی کا سامنا اپنے گھر والوں کی طرف سے, ان کے لیے اللہ تعالیٰ راحت کا سامان کرے. تو ان کی ایک مسلم فرینڈ ہے, انہوں نے بتایا تھوڑی تعلیمات ان کو دیتے ہوئے رابعہ احمد کو کہ مشروم کھانا یہ حرام ہے, اسلام کے اندر اس کو کھانا نہیں چاہیے. دیکھیں, سبزی کسی بھی قسم کی ہو, چاہے وہ مشروم ہو, گوبھی, پالک, آلو, کچھ بھی ہو, تمام کی تمام کھانا اس کو جائز ہے. اس میں کسی قسم کی کوئی کراہت نہیں ہے, چاہے اس کو کسی چیز کے ساتھ مکس کر کے کھائیں یا سنگل, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. بلکہ اس کے حرام ہونے میں لوگوں میں بہت زیادہ مشہور ہے کہ مشروم کا کھانا اس کو ناجائز سمجھتے ہیں, وجہ معلوم نہیں کیوں, لیکن اس کے کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے, یہ بالکل جائز ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, یا اے ایمان والو, ستھری چیزوں کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے پاک صاف ستھری کی, ان کو حرام نہ ٹھہراؤ. لہٰذا جو لوگ اس کو حرام کہتے ہیں, اس کو اس آیت کریمہ سے عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے قرآن پاک میں ایمان والوں کو کہ صاف ستھری چیزیں, پاک طیب چیزوں کو حرام نہ ٹھہراؤ. لہٰذا مشروم کو کھانا بالکل جائز ہے اور اس میں کوئی کراہت والی بات نہیں ہے. پتھر میں حسن لالے پرنوار